صلوات سارے حضرات بلند آواز نہ پڑھو۔ صلوات نے دوڑیو عبادت ہے جندے وچلا شریک بھی شریک ہے، مل کے بلند آواز نال صلوات پڑھو۔ اللہ دی وسیع تر کائنات دے وچے پہلا اور آخری ذکر ہے جڑا مجمع دا محتاج نہیں بلکہ مجمع محتاج ذکر دا۔ صلوات نیچی پڑھو پتہ چل جائے کہ جناب شفیر دی مجلس اجاں تک شروع ہے، بلند آواز نال صلوات پڑھو۔ تو ادھر آواز اندہ ڈبل نہیں کرنے شور زیادہ پڑھتا جی یہ انہوں تو لئی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین صلوات عذابیہ بہت مہربان جی بسم اللہ کریں جی بسم اللہ کریں زہرا دے گھر دا نوکر آئی کدنا خدمتگار میری عادت نہیں بلکہ عبادت ہے کہ میں ہر ربائی سمجھا کے اور سجا کے پڑھندا دی اجازت ہوئے تربائی تھوڑی جی سمجھا کے اور سجا کے سناوا چاہتا سارے اندہ ہے پروگرام مل کے نعرہ حیداری یا علی علیہ السلام بہت مہربان پوری کائنات دیاں کتاباں چکار پوری کائنات دے امام چکار قرآن جیسے کلام کوئی نہیں علی جیسا امام کوئی نہیں بہت مہربان جی بسم اللہ کریں جی بسم اللہ کریں آئی دی مجلس بانی میرے مرشد عباس مولا پڑھنا رضا کردہ نام سائیاں دادنا جی مدہ خان منیر حسین آئی تو کئی سو سال صدیاں پہلے خم غدیر تک مجلس ہوئیے جہندہ بانی لا الہ الا اللہ ذاکر ہے محمد رسول اللہ عنوان ہے علیان ولی اللہ آباد بہت مہربانی عنوان ہے بولو علیان ولی اللہ شب ہجرت کلمہ جمالک فرمایا آج میرے بستر تے کون شمسی سارے آکیا سی بادشاہ فرمایا نیرا سمنا نہیں مطلب سمجھو آج نیندر پوری کر لوی آج ہے موت دا خطرہ بھرا دے بستر تے بھرا ستا نبی ہجرت کر کے غار دے اندر آئے کریم اللہ رحمان ترحیم مولانا ایک ڈاور نو حکم دیتا جلدی کار اس غار دے دروازے دے کے جاڑا بنا اس جاڑا بنایا جبریل آیا کیا ڈٹھا اس غار دا دروازہ باندھ دروازے اگے ایک چوکی دار بیٹھا
جبریل آدھا ہے تو ڈاور ہے جنہا بار بار آکیا سنا کہ تو ڈاور ہے. ڈاور آدھا ہے نہیں آج میں ڈاور نہیں، آج میں محمد دا گن میں نا. بیٹھے ہو آبا بسم اللہ کر یہ بسم اللہ کر. جبریل آدھا ہے میں اندر ویسا جنہا بار بار آکیا سنا کہ میں اندر ویسا. ڈاور نے جبریل نار جڑی گل کی تھی اجازت دیو تو میں ربائی دی شکل سنا میں چاہتا آدھا بھی یاد جبریل میں ونجن ناڑے سائی گردہ بارے دارا. اللہ علیہ وآلہ جی بسم اللہ کرم. زہرا دے گردہ نوکر آئی گدنا خدمتگار. آدھا بھی آجے چاکر دیسا کھول جالے دیا تارا لاج پال نے کرم کمایا ہے وہ دیتی عزت میں کون سردار. آبا بہت مہربان. یا علی علیہ السلام زندہ و سلامت رہو. اے رجب دا مہینہ ہے قصیدے تسی علی بادشاہ دی آمد دے بڑے سنے. میرا دل ہے خان صاحب دعا کریں بھائی. میرا دل ہے جو میں آج اس بادشاہ دا قصیدہ سناواں کہ جس شہنشاہ دا قصیدہ اس پاک ممبر تے بڑا گھٹ پڑے گا. امام حسن عسکری علیہ السلام دی عزت و عظمت ذہن میرے پاس رکھیں. ایک بندہ اٹھو مہربانی کرو جڑا اتھے دا ریشی انہاں بی بیان چپ کراؤ مہربانی کرو. ایک اٹھیا ہے قصیدہ میں امام حسن عسکری علیہ السلام دی عزت و عظمت دا پڑھنا چاہتا ہوں. تو ساؤن ذہن میرے پاس رکھیں بھائی جان ذہن میرے پاس رکھیں. قصیدہ امام حسن عسکری علیہ السلام دی عزت و عظمت دا. ایک صلوات سارے حضرات بلند آواز نہ پڑھو. میں صلوات سے کرے کہ وضو صبح کا تو پڑھنے لگا ہوں کلام عسکری کا. آباد رہو بہت مہربان. جی بسم اللہ کر جی بسم اللہ کر. یا علی علیہ السلام بہت مہربانی پوری توجہ. میں صلوات سے کرے کہ وضو صبح کا تو پڑھنے لگا ہوں کلام عسکری کا. میں صلوات سے کرے جو میں نے لکھا ہے وہ نام عسکری کا. آباد رہو بہت مہربان. جی بسم اللہ کر جی بسم اللہ کر. اچھا گزارش ہے داد تو سب بڑی سونی دیتی لیکن فضائل سرکار علی علیہ السلام دے نعرے ناڑی سونا لگتا ہے. سارے بولو یا علی علیہ السلام. بابا جی شیر میں ایڈا وڈا پڑھنا ہے انشاءاللہ امام بارگاہ دیاں دیواراں چو علی علی حسین. توجہ شرط 14 معصومات اس میرے بادشاہ دی کتنی عزت و عظمت ہے. چلو جشن گزرے سور اس قابل نہیں لیکن شیر میں بڑا وڈا پڑھنا ہے. توجہ کرنی ہے 14 معصومات اس میرے بادشاہ دی کتنی عزت و عظمت ہے. شیر دے پوری توجہ. رکن تیرے 14 معصوم کا ہے امام زمانہ قدم چومتا ہے. ہن بولے ہو جو میں بولن دا حق ہے. جی بسم اللہ کرا. آباد رہو سارے بولو
جی بسم اللہ کرم، بہت مہربان، آباد، بسم اللہ کرم، پوری توجہ رکن تیرا واجہ نمازم کا ہے امام زمانہ قدم چومتا ہے یہ انمول کیسا خدا نے بنایا ہے معصوم گنبار تمام عسکرے کا آباد، بہت مہربان، سارے بولو یا علی علیہ السلام، بہت مہربانی۔ اللہ دی پوری کائنات دے وچ بڑے بڑے بادشاہ گزرے، بڑے بڑے شہنشاہ گزرے، انہاں دے نوکر، انہاں دی رعایا، انہاں دے نال گزر دے رہے۔ اس پاک منبر تے کھڑ میں اپنے بادشاہ دے نوکر دسنا چاہنا، میرے رہبر، میرے بادشاہ امام حسن عسکری علیہ السلام دے نوکر کا انہیں ذہن میرے پاس رکھنے، پوری توجہ ہے شام و سحر ملائک تمامی حسن عسکری کے کرتے سلامی آباد رہو، بہت مہربان، جی بسم اللہ کرم، جی بسم اللہ کرم، انج نہیں سارے بولو یا بہت مہربانی، پوری توجہ ہے شام و سحر ملائک تمام پوری توجہ حسن عسکری کے کرتے سلامی نسل در نسل سے وہ جبریل جیسا ہے اعلیٰ سے اعلیٰ غلام کرے گا، بہت مہربان، جی بسم اللہ کرم۔ تو جی ایک قصیدہ میں پڑھ لیا ہے تے دوسرے قصیدے دے دو شعر پڑھنے تے دو ہی میں بیان پڑھ لیا، ٹھیک ہے جناب؟ ایک صلوات پڑھو بلند آواز میں۔ پہلے میرے بھائی نے زمین کربلا دا قصیدہ پڑھیا ہے جو شبیر مولا نے زمین کربلا دے نال گل کی تھی، 2 محرم نو بادشاہ دا پہلا قدم کربلا دی دھرتی تے آیا، زمین کمبی ہے، آدھی مولا اتھے کئی نبی آئین پناہ منگ دے ٹر گئے میں آباد نہیں ہو سکی، شبیر مولا فرمایا اگے جتنے آئے ہن انہیں چون نہ کسی دا نانا محمد آئی بیٹھے ہو، نہ کسی دا بابا علی آئی، نہ کسی دی ماں بطول آئی، اوہ عرش مولا میں تیکو فرش مولا بنے سا۔ بادشاہ نے زمین کربلا دے نال جڑی گل کی تھی اجازت دیو تو میں قصیدے دی شکل سناوا چاہتا صلوات علی اصغر دی فوج تو لے کے علی اکبر دے ماتمی تک بلند آواز نال پڑھو۔ کرب بلا کرب بلا تعریف تیرے کرب بلا کرب بلا کرب بلا تعریف تیری کرب بلا کرب بلا کرب پوری توجہ تعریف تیری کرب بلا کیا رتبہ تو نے پایا اللہ بھی دیکھنے آیا کیا رتبہ تو نے پایا اللہ بھی دیکھنے آیا زہرا کے بیٹے نے جو تجھ پہ سجدہ کیا کرب بلا آباد رہو، بہت مہربان، جی بسم اللہ کرو، سارے بولو یا علی علیہ السلام، بہت مہربانی، جی بسم اللہ کرو، جی بسم اللہ کرو، جی بسم اللہ کرو۔ شبیر مولا نے زمین کربلا دنال ایک گل کی تھی، دسنا جانا زمین کربلا نے بھی کوئی جواب دیتا ہے یا کوئی نام، شیر دے پوری توجہ میں تھے ویران مجھے رب کی قسم زہرا کے بیٹوں نے کیا ہے کرم سرچہ میں میں تھے ویران مجھے رب کی قسم زہرا کے بیٹوں نے کیا ہے کرم تب سے بلند میں ہوئی عرش سے جب سے شبیر نے رکھے قدم تب سے بلند میں ہوئی
سے میرا وعدہ ہے تجھ سے بولے شبیر یہ مجھ سے میرا وعدہ ہے تجھ سے آئے گی تجھ کو دیکھنے میری ماں زہرا کرب بلا آباد رہو بہت مہربان دے بسم اللہ کر پوری جرات نال یا علی علیہ السلام بہت مہربان بسم اللہ کر آخری شعر شبیر مولا نے زمین کربلا دنال ایک گل کی تھی کہ میں تن آباد کی میں کرسا شعر دے پوری توجہ کچھ طرح تجھے بساؤں گا میں خاک شفا تجھے بناؤں گا میں کچھ طرح تجھے بساؤں گا میں خاک شفا تجھے بناؤں گا میں دیکھیں گے آکے تجھے سارے نبی اللہ یہی تجھے ملاؤں گا میں دیکھیں گے آکے تجھے سارے نبی اللہ یہی تجھے ملاؤں گا میں جنت ہے بنانا تجھ کو مت سمجھ اکیلا مجھ کو جنت ہے بنانا تجھ کو مت سمجھ اکیلا مجھ کو آئی ہے ساتھ میرے میری بہنا لیا کرب بلا بس میں بسم اللہ کرا سیدادہ قرآن سنا میں گوندھی زینب آباد رہو میں بسم اللہ کرا تیرے پیو دا آخری ساہے سیدادہ تیرا لہجہ میں نال ملدا ہے میں نو ڈاس گئی ہے زہرا آباد رہو میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا وین میں ایک پڑھنا ہے لیکن سمجھا کے وین پڑھنا چاہنا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا علی علیہ السلام دا آخری وقت آئی 21 رمضان دی رات شہادت آخری ذاکر دا حق بندہ او پڑسی سیدہ دا مری لائے کلاد میں دنیا تو ٹریا وینا سیدہ دا میرے 2 کم دنیا تے رہ گئے ایک میرا سجدہ دوجہ میرا خطبہ تو آدھے چکاؤن پورا کرے سے منبر دی قسم پتران دی صافی چو شبیر اگے ودھین آدھن بابا سجدہ تیرا میں دیسا سیدہ دے بابا تائیں مسجد چڑے منہا میں گرم ریت دیسا سیدہ دے 7 قدمات میری دیو سی 70 قدم تے میری بھین میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا سیدہ دے خطبہ کون پڑھ سی باویں جو پیو دنال کڑا نائی بولی آدھی ہے بابا خطبہ تیرا میں پڑھ سا بی بی آدھی ہے بابا تائیں صحابیاں پڑھنا ہے دی شرابیاں پڑھ سیا آباد رہو میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا ماتم کرنے تو دیکھے میرے پاس ہے سیدہ دے زینب دی میں دنیا تو ٹریا وینا میری ایک حسرت رہ گئی ہے آدھی ہے بابا حکم کر سیدہ دے قرآن سنا میں گوندھی زینب تیرے پیو دا آخری ساہے سیدہ دے تیرا لہجہ میں نال ملدا ہے میں نو ڈاس گئی ہے زہرا آباد رہو ان ماتم کرنے تو دیکھے میرے پاس ہے میں بسم اللہ کرا تیرا لہجہ میں نال ملدا ہے وہ میں نو ڈاس گئی ہے زہرا چوتھی 70 تے توجہ کرے جے ماتم کرنا ہی تھا میں بسم اللہ کرا آت رکھے پیو دیا آقد مادورو آکھی ایان دی ماہ
رو کے آدھی آئی قرآن کو پڑھ دیا شرم دیئے میرے بیٹھے نہ کول بھرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا قرآن کو پڑھ دیا شرم دیئے میرے بیٹھے نہ کول بھرا بھلا حسین تریے کو کم ہو میں بسم اللہ کرا جڑی بی بی مسائب دی وارث ہے نا آج ان دی شہادت ہے شہادت نہیں صرف میں ایک وین اور پڑھنا ہے جو گھر تو لے کے جنت البقیہ ماں زہرہ دی قبر تک پہنچی کی میں علی دی دی میں بسم اللہ کرا جڑا علی دی دی دوبارہ شام ٹوری ہے نا ماں ام البنین دے کولائی آجیے اماں دیدہ آخری سلام ہوئی بی بی آدیے زینب دی جدہ تساں پہلی واری شام گئے ہاؤ تیرا عباس بھرا تیرے نال موجود آئی بی بی آدیے باویں جو سانگتے آئی پر نال تہائی جڑے ادب سن کے رومن دے آدی ہو یار میں بسم اللہ کروں بی بی آدھی ہے بھاویں سانگتے آئی پر نال تائی نا بی بی آدھی ہے میرا دل چاند میں تکو کلیانا ونجن دیسا میں تیرے نال عباس بن کے ویسا عباس دی ماں نے جڑائیں گل کی تھی ماں دے گلچ بائی پائیاں سے ماں دے پاس دے کے بی بی آدھی ہے تیرے پتر دے خوف تو آکھنائی لگ دی تیوی چبان دے قوم جفا دی بی بی یادی ایک سال برابر زندان دے ویچ نہیں آنکھ لگی آن دی آباد رہو میں بسم اللہ کرا ایک سال برابر زندان دے ویچ نہیں آنکھ لگی آن دی علی دی دھی دوائن سنے میں بسم اللہ کرا آباد رہو اوت قاتل رہا دن تیرے پتران دے وہ مجبوری ہے دکھی یادی بی بی یادی ہے میں نہیں چاندھی اون نگری ویچ رلے میات عباس دی عباس دی ماں سینے دے ہاتھ مار کیا کلی دی تیرے اجڑن دے بہور ماں